बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला दुआ को कभी रैगा नहीं जाने देता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब बंदा दुआ करता है तो अल्लाह ताला 3 तरीकों में से एक तरीके से इसे कबूल करता है। या तो फौरन दे देता है, या किसी आने वाली मुसीबत को टाल देता है, या आखिरत में बेहतर इनाम देता है। इस्तग़फ़ार सिर्फ ज़बान का अमल नहीं बल्कि दिल से होना चाहिए। अगर सिर्फ ज़ुबान से अस्तग़फ़िरुल्लाह कहा जाए लेकिन दिल में सच्ची तौबा ना हो या हम दिल से गुनाह को छोड़ने का इरादा ना करें तो उसका असर कम हो जाता है। अल्लाह ताला दिल की कैफियत देखता है। जैसा कि हर दुआ का एक वक्त होता है, अल्लाह ताला जानता है कि कौन कौन सी चीज़ कब देनी है। कभी आप जिस चीज़ की दुआ कर रहे हैं उसका वक्त अभी आया नहीं और अल्लाह ताला उसको बेहतर वक्त पर देना चाहता है। कुछ दुआएं हमारे हक में नहीं होती। अल्लाह ताला हमसे ज़्यादा जानता है। हम किसी चीज़ को अपने हक में बेहतर समझ रहे होते हैं मगर वो हमारे लिए नुकसानदेह हो सकती हैं, इसलिए अल्लाह ताला हमें उससे बचा लेता है। कभी अल्लाह ताला आपका सब्र आजमा रहा होता है। जितना सब्र करेंगे उतना ही अल्लाह ताला के यहाँ मकाम बढ़ेगा। जो लोग आजमाइश में भी इस्तग़फ़ार और दुआ जारी रखते हैं उनका अल्लाह ताला के यहाँ खास मकाम होता है। एक बात याद रखनी चाहिए, दुआ रद्द नहीं होती, या तो कबूल होती है या किसी और शक्ल में मिलती है, या बेहतर वक्त पर मिलती है, या आखिरत के लिए जमा हो जाती है। आज मैं आपके साथ एक सच्चा मुअज़्ज़ा शेयर करने जा रही हूँ जो इस्तग़फ़ार की ताकत और उसके मुअज़्ज़ाती असरात को ज़ाहिर करता है। हमारी एक बहन कहती हैं, मैं पिछले 6-7 महीनों से इस्तग़फ़ार का विर्द कर रही थी। कभी कभार कभी नागा हो जाता तो कभी दिल से तवज्जो हट जाती, लेकिन फिर अल्लाह ताला ने मेरे दिल में ये बात डाली कि मैं इस्तग़फ़ार को मुस्तकिल और पूरी तवज्जो से अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाऊं। और फिर पिछले 18 दिनों में मैंने पूरे यकीन, ईमान और दिल से इस्तग़फ़ार पढ़ना शुरू किया। अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह। और फिर अल्लाह ताला ने अपनी रहमत के ऐसे दरवाजे खोले कि मैं हैरान रह गई। जो दुआएं मैंने बरसों पहले मांगी थीं, जिन्हें मैं भूल चुकी थी, अल्लाह ताला ने इन्हें भी पूरा कर दिया। जैसे कि हमारा घर तकरीबन 2 साल पहले बना था। उस वक्त मेरे दिल में ख्वाहिश आई थी कि काश एक खूबसूरत डाइनिंग टेबल हो। मैंने उस वक्त दिल में अल्लाह ताला से दुआ भी की, लेकिन फिर ज़िंदगी की मसरूफियात में वो बात भी दिल से निकल गई। फिर जनवरी में जब मैंने बाकायदगी से इस्तग़फ़ार पढ़ना शुरू किया, अचानक एक दिन बगैर किसी खास मंसूबे या कोशिश के हमें एक डाइनिंग टेबल मिल गया। सुभान अल्लाह। मुझे तब याद आया कि मैंने तो इसकी कभी दुआ की थी और वो भी 2 साल पहले। ये था इस्तग़फ़ार का पहला मौजज़ा जो कि मेरी ज़िंदगी में पेश आया। फिर एक और मौजज़ा हुआ। कॉलेज में एक अहम असाइनमेंट जमा कराना था, लेकिन आखिरी तारीख गुजर चुकी थी। मैं परेशान थी कि अब क्या होगा, मगर कुदरत ने एक और करिश्मा दिखाया। कॉलेज ने खुद ही डेडलाइन बढ़ा दी। ऐसा कभी नहीं होता, लेकिन जब अल्लाह ताला मेहरबान हो तो नामुमकिन भी मुमकिन हो जाता है। इस्तग़फ़ार सिर्फ गुनाहों की माफ़ी ही नहीं मांगना होता है, बल्कि ये अल्लाह ताला की रहमत को अपने तरफ खींचने का ज़रिया है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स कसरत से इस्तग़फ़ार करता है अल्लाह ताला इसे हर तंगी से निजात देता है, हर गम से खलास देता है और ऐसी जगह से रिज़्क़ अता करता है जहाँ से वो सोच भी नहीं सकता। वो कहती हैं कि आज मेरा ईमान मज़ीद पुख्ता हो गया। अब मेरी सुबह और रात इस्तग़फ़ार के बगैर मुकम्मल नहीं होती। ये छोटे छोटे मौजज़े दरअसल अल्लाह ताला की तरफ से मोहब्बत भरे इशारे हैं जो हमें बताते हैं कि मैं तुम्हारी सुन रहा हूँ, बस तुम मुझसे जुड़े रहो। अल्लाह ताला हम सबको इस्तग़फ़ार की हकीकत को समझने और उसकी बरकतें हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। आज की वीडियो का दूसरा इस्तग़फ़ार का मौजज़े की तरफ चलते हैं, जो कि न सिर्फ एक इनकलाब के मानंद था बल्कि अल्लाह ताला की रहमतों और इस्तग़फ़ार की ताकत पर मुकम्मल यकीन दिलाना था। उन बहन का कहना है, जब चंद महीने पहले मेरी तबीयत में अजीब सी बेचैनी आई थी,
میرا مینسٹرل سائیکل مکمل طور پر بے قاعدہ ہو چکا تھا اور جسمانی کمزوری کے ساتھ ساتھ ذہنی طور پر بھی میں بوجھل اور اداس رہنے لگی تھی۔ اس کیفیت نے مجھے مجبور کیا کہ میں اپنا مکمل چیک اپ کراؤں۔ جب بلڈ ٹیسٹ کی رپورٹ آئی تو میرے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ میں نہ صرف تھائرائیڈ کی مریض ہوں بلکہ ڈپریشن کا شکار بھی ہو چکی ہوں۔ میں ابھی جوان ہوں، زندگی کی راہیں ابھی کھلی ہیں۔ ایسے میں ایسی خبریں سننا میرے لیے بہت زیادہ تکلیف دہ تھا۔ میں رو پڑی، دل میں بے شمار سوالات اور خوف بھر گیا۔ لیکن اسی وقت اللہ تعالیٰ نے میری رہنمائی فرمائی۔ مجھے ایک اسلامی پیج نظر آیا جس پر استغفار کی فضیلت اور سچے واقعات بیان کیے گئے تھے۔ میں نے سوچا کیوں نہ میں بھی اللہ تعالیٰ سے رجوع کروں۔ یوں میں نے دل سے توبہ کی اور استغفار کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیا۔ میں نے روزانہ استغفار پڑھنا شروع کر دیا، کبھی 1000 یا 5000 بار، کبھی 10,000 بار، لیکن سب سے زیادہ میں نے 5000 بار روزانہ استغفار کو معمول بنایا۔ اس کے ساتھ ساتھ میں نے روزانہ مسکین کو کھانا کھلایا، صدقہ بھی دینا شروع کیا اور تہجد اور صلاۃ الحاجات کی پابندی کرنے لگ گئی۔ رات کے سناٹے میں اللہ تعالیٰ کے سامنے آنسو بہاتی، دل کی باتیں کرتی، شفا مانگتی۔ میرے ڈاکٹر نے کہا کہ 1 ماہ بعد دوبارہ ٹیسٹ کروانا ہوگا۔ میں نے استغفار، صدقہ اور نماز کا یہ روحانی سفر جاری رکھا اور پھر 1 مہینہ گزر گیا۔ میں نے دوبارہ بلڈ ٹیسٹ کروائے اور جب رپورٹس آئیں تو میری آنکھیں نم ہو گئیں، لیکن اس ٹائم خوشی کے آنسو تھے۔ الحمدللہ ایک رپورٹ نارمل تھی۔ ہر ایک رپورٹ نارمل تھی، نہ کوئی ڈپریشن، نہ تھائرائیڈ، نہ ہارمونی مسئلہ۔ میرے حیض کی کیفیت بھی بالکل نارمل ہو گئی تھی۔ جسمانی صحت واپس آ گئی اور دل کو سکون نصیب ہوا۔ یہ سب اللہ تعالیٰ کی مہربانی، استغفار کی طاقت، صدقے کی برکت اور نماز کی تاثیر تھی۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا، سورہ نوح کی آیت، پس میں نے کہا اپنے رب سے معافی مانگو، بے شک وہ بہت بخشنے والا ہے۔ وہ تم پر آسمان سے بارشیں برسائے گا اور تمہیں مال اور اولاد سے نوازے گا اور تمہارے لیے باغات بنائے گا اور نہریں جاری کرے گا۔ میری زندگی کی یہ تبدیلی اسی وعدے کی گواہی ہے۔ اگر آپ بھی کسی پریشانی، بیماری یا بے سکونی میں مبتلا ہیں تو آج سے ہی استغفار کو اپنی عادت بنائیے، صدقہ دیجیے، تہجد میں اللہ تعالیٰ کے سامنے جھکیے اور دیکھیے کیسے اللہ تعالیٰ آپ کی دنیا اور آخرت دونوں کو سنوار دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو استغفار کی برکتوں کا حقدار بنائے، آمین۔ آج کی ویڈیو کے تیسرے معجزے کی طرف چلتے ہیں جو کہ ایک بہن کا ہے۔ وہ کہتی ہیں یہ معجزہ میرے لیے صرف ایک جسمانی شفا کا نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کے کرم، رحمت اور قدرت کا زندہ دلیل ہے، اور اس عید کی سب سے بڑی قیمتی خوشی۔ کافی عرصے سے مجھے جلد کے مسائل کا سامنا تھا۔ چہرے پر دھبے، خارش، الرجی اور بے رونقی نے میرے اعتماد کو چور چور کر دیا تھا۔ میں نے مختلف کریمیں آزمائیں، مہنگے علاج کروائے، ماہر جلد ڈاکٹروں سے مشورے لیے، مگر کچھ بھی فائدہ نہ ہوا۔ ہر بار امید کے ساتھ کچھ شروع کرتی اور ہر بار مایوسی ہاتھ آتی۔ پھر ایک دن دل ٹوٹ چکا تھا۔ میں آئینے سے نظریں ملانے سے گھبرا رہی تھی۔ تب دل میں نے ایک خیال آیا، جب سب کچھ آزما لیا تو کیوں نہ اب اللہ تعالیٰ کو پکارا جائے۔ میں نے استغفار پڑھنا شروع کر دیا۔ شروع میں دن میں چند بار، پھر 100 بار، پھر روزانہ کی روٹین بن گئی۔ پھر وہی استغفار صبح تازگی، رات کو سکون اور دل کا سہارا بن گیا۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ میں اسے دل سے پڑھتی، آنکھوں میں آنسو اور دل میں امید کے ساتھ۔ میں نے ایک اور چیز شامل کی، رقیہ شرعیہ کی تلاوت۔ روز رات سونے سے پہلے میں قرآن کی آیت شفا پڑھ کر پانی پر دم کرتی اور وہی پانی پیتی۔ یہ کوئی روایتی دوا نہیں تھی بلکہ یہ یقین، ایمان اور اللہ کے کلام کی طاقت تھی۔ اور پھر صرف 3 دن کے اندر میری جلد نے ایسا بدلاؤ دکھایا جو مہینوں کی دوائیوں نے بھی نہ کر سکا۔ میری اسکن چمکدار، داغ دھبے ختم اور سب سے بڑھ کر میرا دل ہلکا اور روشن ہو چکا تھا، الحمدللہ۔ میری عید اب صرف کپڑوں، مہندی اور خوشبوؤں کی خوشی نہیں رہی بلکہ یہ عید میرے لیے اللہ تعالیٰ کے کرب، شفا اور روحانی خوشبو کی عید بن گئی۔ آخر میں جاتے جاتے آپ سے اتنا ہی کہوں گی، اگر آپ بھی کسی جسمانی یا روحانی مسئلے میں مبتلا ہیں تو آپ
استغفار پڑھنا شروع کر دیں۔ دل سے، آنکھوں کے آنسوؤں کے ساتھ، امید کے ساتھ پڑھیں۔ اللہ تعالیٰ پر یقین رکھیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے، سورہ شعراء کی آیت نمبر 80، جب میں بیمار ہوتا ہوں تو وہی مجھے شفا دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اپنے انوار، برکتوں اور رحمتوں سے نوازے گا۔ بس شروع کریں آج سے، ابھی سے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں اور دوسروں کے ساتھ شیئر کر دیں۔ ہو سکتا ہے کسی کا بھلا ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو۔ جزاک اللہ۔